بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پیارے بھائیوں، آج ہم سنیں گے مینا، یعنی جسے بعض لوگ لالی بھی کہتے ہیں، کیا اس کا کھانا حلال ہے یا حرام۔ پیارے بھائیوں، مینا یعنی جسے بعض لوگ لالی بھی کہتے ہیں، اس کا کھانا حلال ہے اور وہ بھی حلال پرندہ ہے۔ پیارے بھائیوں، یاد رکھیں، پرندوں کے حلال اور حرام ہونے کی وجہ یہ ہے کہ جو پرندے اپنے پنجوں سے شکار کرتے ہیں ان کا گوشت کھانا حرام ہے، اور جو پرندے اپنے پنجوں سے شکار نہیں کرتے ان کا گوشت کھانا حلال ہے۔ پیارے بھائیوں، مینا یعنی جسے بعض لوگ لالی بھی کہتے ہیں، اس کا کھانا حلال ہے اور وہ بھی حلال پرندوں میں سے ہے۔